अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ में आपको खुशामदीद कहूँगी। मैं हूँ आपकी मेज़बान पलवश शाह महमूद। नाज़रीन, रावलपिंडी के अडियाला जेल में बानी पीटीआई की जेल की सहूलियात के हवाले से जो है वो बातचीत हुई है, और इस हवाले से आपको भी हम आगाह करते चलें कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट पर किसी भी हवाले से तनकीद नहीं की। आपको बताएं कि बानी पीटीआई ने कहा कि कभी नहीं कहा कि बच्चे एहतजाज के लिए पाकिस्तान आए, और ऐसा नहीं चाहता कि बच्चे एहतजाजी तहरीक को लीड भी करें। उन्होंने कहा कि अलीमा खान को सियासी बात नहीं करनी चाहिए, और अगर अली अमीन गंडापुर तमाम तर मामलात जो सूबे के हैं उनको डील अच्छे से नहीं कर सकते तो उनको चाहिए कि वो घर बैठ जाए। साथ ही बानी पीटीआई की अपने बच्चों से फ़ोन पर 1 घंटा तकरीबन बात भी करवाई गई। और ये भी आपको बताएं कि बानी तहरीक इंसाफ की हमशीरा अलीमा खान ने कहा कि बानी पीटीआई ने कहा है कि 5 अगस्त अहम दिन है और 14 अगस्त भी अहम दिन है। 14 अगस्त को भी दूसरी तहरीक का आगाज़ होगा, और ये तमाम तर मामलात हैं पीटीआई की जानिब से बड़ी कशमकश की सूरत हाल हमें नज़र आ रही है। और आपको ये भी बताते चलें कि बानी पीटीआई ने कहा है इलेक्शन में अवाम का मैंडेट चोरी किया गया, मीडिया का गला घोंटा गया और मीडिया को आज़ादी दी जानी चाहिए थी जो कि नहीं दी गई। आपको ये भी बताते चलें कि अगली तहरीक 14 अगस्त को है। रावलपिंडी के अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई ने कहा है इलेक्शन में अवाम का मैंडेट चोरी हुआ है, मीडिया का गला घोंट दिया गया, अदलिया को हुकूमत के ताबे कर दिया गया। मजीद कहा कि बानी पीटीआई ने कहा था अरकान को नाजायज़ तरीके से नाअहल किया गया है, नाअहल होने वाले अरकान असम्बली की सीटों पर पीटीआई बायकॉट करेगी, जबकि विफाकी हुकूमत की जानिब से एक बार फिर अफगान मुहाजिरीन की बेदखली का फैसला भी कर लिया गया है। इस सिलसिले में वजारत दाखिला ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है, और नोटिफिकेशन में कहा गया है कि POR कार्ड होल्डर अफगान मुहाजिरीन के क़याम की मुद्दत 23 जून को ख़त्म हो चुकी है। 31 जुलाई तक ये मोहलत के बाद गुज़िश्ता रोज़ से इनखला का अमल शुरू कर दिया गया है। वजारत दाखिला के नोटिफिकेशन में कहा गया है कि जेल इंतज़ामिया और मुतालिका इदारे गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की बेदखली में मुआवनत करेंगे। तमाम तर सूरत हाल हमारे सामने है, इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं लाइन पर मजहर बरलात साहब, तज्जियाकार हैं, कमर जैदी साहब भी तज्जियाकार हैं, और काशिफ रफ़ीक साहब। तीनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहूँगी। सबसे पहले कमर जैदी साहब, आपकी जानिब बढ़ूंगी। आपसे ये जानना चाहूँगी कि इमरान खान की जो रीसेंट स्टेटमेंट है उसमें हमने कोई भी इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद नहीं देखी। आप समझते हैं कि वो मामलात को बेहतरी की जानिब लेके जाना चाहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करना चाहते हैं? देखिए, इमरान खान साहब की जो रिसेंट स्टेटमेंट है इसमें एस्टैब्लिशमेंट का जिक्र नहीं है, लेकिन आपसे कुछ दिन कबल जो इमरान खान साहब की जानिब से ट्वीट किया गया था उसमें बाकायदा एस्टैब्लिशमेंट को टारगेट किया गया था। इमरान खान साहब को डील ऑफर की गई, इमरान खान साहब ने नहीं ली। अली अमीन साहब जो है वो डील लेके गए, लेकिन इमरान खान साहब ने इनकार किया। इसके बाद फिर पैदा होने वाले हालात जिसमें पार्टी रहनुमा मुताबिक दफा इमरान खान साहब के पास गए और उन्होंने कहा कि हमें मुज़ाकरात करने चाहिए, हमें एक मफाहमत का रास्ता अपनाना चाहिए, हमें दीगर सियासी जमातों को साथ लेके चलना चाहिए। लेकिन इमरान खान साहब का एक ही मुतालबा है और वो ये है कि वो इस निज़ाम को एज इट इज कबूल नहीं करेंगे। उनकी जंग जो है वो जो जेल में जो बैठे हैं वो सिर्फ इस वजह से है कि वो निज़ाम की तब्दीली चाहते हैं, और वो कह रहे हैं कि किसी भी रिवायती सियासतदान की तरह वो इस सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं है। यही आपने इसी वजह से देखा कि जहां पे हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब ने जेल काटी लेकिन उसके बाद वो चले गए, डील हो गई उनकी। जरदारी साहब अगर बाहर निकले उसके बाद उन पर केसेस माफ हो गए, शहबाज शरीफ साहब के केसेस माफ हो गए। तो जो रवायती सियासतदान है इससे हट के एक रवैया अगर किसी सियासतदान की जानिब से आ रहा है तो वो इमरान खान साहब है। और इमरान खान साहब बाकायदा कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ही से बात हो सकती है, क्योंकि उनको पता है कि असुर रसूल सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट रखती है। और बात कब होगी? बात तब होगी कि जब उनके मुतालबात को सुना जाएगा। बात तब होगी कि जब इमरान खान साहब जिन चीजों पे अभी अड़े हुए हैं, जाहिर बात है कि इतने मामला चल रहे हैं, पार्टी तितर बितर हमें नजर आ रही है, पार्टी के अंदर इख्तलाफात है, लेकिन अभी भी एक शख्स हमें डटा हुआ नजर आ रहा है और वो इस बात पे डटा हुआ है कि किसी भी सूरत हम डील या कोई भी कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। इमरान खान साहब तब ही बाहर आएंगे जब उनकी बातें मानी जाएगी, और अल्टीमेटली उनकी बात यही है कि मुल्क में जो जमहूरियत है उसको सही मानों में बहाल किया जाए। सही। काशिफ रफीक साहब, आपकी जानिब बढ़ूंगी। आपसे ये जानना चाहूंगी कि आज तोशा खाना 2 केस में बानी पीटीआई पेश हुए अदालत में, और उन्होंने अपनी बहनों से भी मुलाकात की और जो पार्टी के सीनियर रहनुमा थे उनसे भी उनकी मुलाकात हुई। आप क्या समझते हैं कि बानी पीटीआई की बॉडी लैंग्वेज से या फिर उनके स्टेटमेंट से क्या वो 9 मई के केसेस की जो सजाएं हैं वो सुनने के बाद बैकफुट पर चले गए हैं? वो अपना बयानिया क्यों चेंज कर रहे हैं? आप क्या समझते हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका।
دیکھیں بانی تحریک انصاف کوئی آج پہلی دفعہ اپنا بیانیہ تبدیل نہیں کرے. 25 سال کی سیاسی جدوجہد میں 25,000 دفعہ بیانیہ تبدیل ہوا. ٹھیک. ایک سال ایک لمحے ان کا بیانیہ تبدیل ہوا, اور انہوں نے خود آن ریکارڈ سٹیٹمنٹ دیا کہ کبھی کبھی ترقی کرنے کے لیے یو ٹرن لینے پڑتے ہیں. اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں سیاست میں کہا کچھ اور جاتا ہے, کیا کچھ اور جاتا ہے. سیاست میں کبھی ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا جاتا ہے, تو پھر کبھی ڈیل کا بہانے جو ہے وہ حکومت حاصل کی جاتی ہے. سیاست کا عام ہے, سیاست کا اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ آپ نے اقتدار کو حاصل کرنا ہے. صحیح. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس اقتدار کو حاصل کرنے کے لیے سیاستدان ہر ٹائم ڈیل کے لیے ہوتا ہے. دیکھیں خود مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. آج بانی تحریک انصاف نے بھی تمام تر کوششیں کی, مزاحمت کی, تحریک چلائی, 9 مئی کیا, 26 نومبر کیا, اور بہت سارے کام کیے. اسلام آباد میں 3 دفعہ چڑھائی کی, لوگ شہید ہوئے, سب کچھ ہوا. لیکن مزاحمت کیوں کی جا رہی تھی کہ ان کے ساتھ کوئی مفاہمت کی بات کی جائے. خود میرے بھائی قمر زیدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ڈیل لینا چاہتے ہیں. اگر وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں تو ڈیل کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں. وہ اس لیے تو نہیں کرنا چاہ رہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان سے آگے ملے اور وہ بیٹھ کے جیل میں آپس میں کوئی لوڈو کھیلنی ہے انہوں نے. سو مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب ڈٹ کے نہیں کھڑے ہوئے. عمران خان صاحب ڈیل لینا چاہتے ہیں. ڈیل دینے والوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ڈیل وہ دینا چاہتے ہیں کہ نہیں دینا چاہتے. نمبر 2, ایک بات ریکارڈ پہ رکھ لیجئے, جب تک 9 مئی کے معاملات میں معافی نہیں مانگی جائے گی اس وقت تک ڈیل دینے والے ڈیل نہیں دیں گے. یہ بات میں نہیں کہہ رہا, خود علیمہ خان صاحبہ نے کہی. آپ نے اپنے ابتدائیے میں ایک بات کی کہ ان کے بیٹے کو کبھی نہیں کہا کہ وہ پاکستان آئے. بھائی ہم نے کب کہا تھا کہ ان کے بیٹے پاکستان آئے؟ خود ان کی بہن نے کہا تھا کہ قاسم اور سلمان پاکستان آئیں گے اور 5 اگست کی تحریک کو جو ہے وہ لیڈ کریں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ خود ان کے اپنے بہنیں, اپنے لیڈران, اپنے لوگ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ خدا کا واسطہ فیصلہ کرنے والے ہم سے بات کریں. بھئی آپ نے جب ڈیل نہیں لینی تو پھر آپ کہیں یار ہمیں آپ جیل میں ڈالیں, ہمیں آپ جو مرضی کریں, نااہل کر دیں, ہم نہیں آپ سے بات کرتے. سو میں یہ سمجھتا ہوں سیاستدان جو ہے ان کے بات کرنے کا انداز اور ہوتا ہے اور ان کا عمل کرنے کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. اس لیے بے فکر رہیے, جب تک 9 مئی کی معافی نہیں ہوگی اس وقت تک نہ ڈیل ہوگی نہ ڈیل ہوگی. دیکھیں توشہ خانہ 2 کی آپ نے بات کی, میں ایک جملہ ایڈ کر دوں. توشہ خانہ 2 کب تک نہیں سنا گیا. اب اگر اس کی سماعت دوبارہ شروع ہوئی ہے تو اس کے پیچھے کوئی محرک ہے. اگست کے مہینے میں میری بات یاد رکھیے گا, یہ توقع کی جا رہی ہے کہ 9 مئی کے مقدمات میں بانی تحریک انصاف سمیت ایک اعلیٰ عسکری صاحب کا اعلیٰ عسکری قیادت بھی ٹرائل میں ہے, ان کے بھی فیصلے آ سکتے ہیں. ٹھیک. مظہر اللہ صاحب آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی. آپ نے ہمارے دونوں جو معزز مہمان ہیں ان کی گفتگو بھی سنی. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا اب بھی اسٹیبلشمنٹ بانی پی ٹی آئی سے بات کرے گی, جبکہ جو 9 مئی کے کیسز تھے ان کے بہت حد تک فیصلے آ گئے اور ابھی بھی کچھ فیصلے آنا باقی ہیں, کیا اب بھی اسٹیبلشمنٹ بانی پی ٹی آئی سے بات کر سکتی ہے, تمام تر معاملات کو سالو کر سکتی ہے؟ جی بہت شکریہ. اسٹیبلشمنٹ نے بہت دفعہ کوشش کی ہے, اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوشش نہیں کی شاید انہیں علم نہ ہو. اسٹیبلشمنٹ تو آخری حربوں تک گئی کہ کسی طرح ڈیل ہو جائے جی, لیکن عمران خان کے 4 مطالبے ہیں, وہ ان سے نہیں پیچھے ہٹ رہے. ان کے 4 مطالبے یہ ہیں کہ ایک تو 9 مئی پہ اور 26 نومبر پہ عدالتی کمیشن قائم کیے جائے اور اس کی فوٹیج فراہم کی جائے 9 مئی کی. دوسرا ان کا مطالبہ ہے کہ وہ جو مینڈیٹ چوری ہوا 8 فروری 2024 کو وہ واپس کیا جائے. تیسرا ان کا مطالبہ ہے 26ویں ترمیم واپس لی جائے. چوتھا ان کا مطالبہ ہے کہ سیاسی ورکرز کو چھوڑا جائے اور قانون کی حکمرانی قائم کی جائے. ظاہر ہے یہ وہ مطالبے ہیں. آپ نے سنا بھی ہوگا کہ کچھ ایسے لوگ گئے تھے تو جب عمران خان نے قرآن پاک پکڑ کے کہا کہ یہ قرآن پاک ہے, آپ اس پہ ہاتھ رکھ کے کہیں, تو وہ افسران نہیں ہاتھ رکھ پائے. یہ ہوتا رہا. اب یہ پچھلے 2-2.5-3 ماہ سے ظلم و ستم جاری تھا. 4 دن پہلے انہیں کچھ کتابیں دی گئی ہیں, 3 سے 4 کتابیں. 4 دن پہلے سے انہیں کچھ اخبارات بھی دیے گئے ہیں. اور جہاں تک یہ تعلق ہے نا اس بات کا کہ وہ شکوہ نہیں کرتے, وہ کبھی بھی نہیں شکوہ کرے گے, ان کی عادت ہے. وہ جج صاحب نے جب بھی جی ٹھیک. اچھا قمر صاحب
कमर साहब आपकी जानिब बढ़ना चाहूंगी। अब आ जाइए। जी जी बरदार साहब आप कंटिन्यू करें। गैर सियासी बातों पे ठीक। अब देखिए अलीमा खान गैर सियासी औरत हैं। अब जब इमरान खान की पार्टी के लोग कोई स्टेटमेंट नहीं देते तो वो गैर सियासी औरत स्टेटमेंट देती है। अब मैं समझता हूँ कि इमरान खान की पार्टी की जो लोग हैं, पार्टी के सियासी लोग हैं, उनको बयानबाजी करनी चाहिए, उनको मौकफ देना चाहिए, ना कि एक गैर सियासी खातून जो है उससे मौकफ लिया जाए। वो बेचारी ज़ात है, उनको जितनी समझ आती है वो कह देती हैं, या जो उन्हें उनका भाई पैगाम देता है वो सुना देती हैं जी। और उन्होंने मना भी किया बहुत दफा अलीमा खान को कि आप सियासी बयान ना दें, कि मामलात में मुदाखलत ना किया करें। लेकिन हमारे सहाफी बादशाह भी आधा सियासी सवाल उनसे करते हैं तो वो बेचारी सादगी में जवाब दे देती हैं। ये इशू है ज्यादा। अलबत्ता खान साहब के बारे में ये तयशुदा बात है कि वो नहीं झुकेगा, वो नहीं डील करेगा जी की। वो अब इख्तिदार के खेल से निकल चुका है, वो कहीं और देख रहा है। सही सही। मैं खुद, अच्छा जो लोग कहते हैं जी 1 मिनट में पलश आपका जी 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 सर। अच्छा मैं खुद 2 दफा मिलने गया हूँ। ये इस्लामाबाद, ये जो पिंडी की पुलिस है, ये किस कानून के तहत हमें रोकती है? हम अदालती हुक्म से जाते हैं मिलने। सही। जेल के दोनों तरफ नाके लगाए हुए हैं, कोई आधा किलोमीटर दूर। और देखिए मैं खुद सियासी कैदियों को मिलने जाता रहा हूँ जेलों में। मैं यूसुफ रजा गिलानी की किताब लिखता था, जावेद हाशमी की, उनको मिलता था, और सियासी कैदियों को मैं मिलता रहा हूँ। मुझे कभी प्रॉब्लम नहीं आया था मिलने में। ये पहली दफा ऐसा है जैसे उधर मैं कोई जंगी महाज पे जाता हूँ, हर तरफ वो यरगमाल बनाया हुआ पुलिस ने। तो ये पुलिस किसके कहने पर ये गैर कानूनी काम करती है? मैं तो अदालतों से आपके प्रोग्राम के तवज्जो से कहता हूँ कि सो मोटो एक्शन ले और FIR दे ये CPO पिंडी के खिलाफ और IG पंजाब के खिलाफ। किस कानून के तहत किसी को रोकते हैं मिलने से? मिलना चाहिए भाई, लोग मिलने के लिए आते हैं, अदालती अहकामात से आते हैं, आप मिलने दें। ठीक, क्या प्रॉब्लम है आपको? आज शुक्र करें अलीमा खान मिल गई हैं, वरना वो बेचारी को भी तो नहीं मिलने दिया जाता था। सही सही। कमर ज़ैदी साहब आपकी जानिब आना चाहूँगी, आपसे ये जानना चाहूँगी, जिस तरह मजहर बरलास साहब ने भी कहा कि बानी PTI को जो सहूलियात थी वो एक बार फिर से देना स्टार्ट कर दी गई हैं, और बानी PTI ने इस हवाले से खुद भी जिक्र किया कि उनको जो किताबें वगैरह थी या दीगर सहूलियात थी वो एक बार फिर से उनको प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दी गई हैं। आप क्या समझते हैं कि ये क्यों स्टार्ट हुआ दोबारा सिलसिला? क्या ये हुकूमत की तरफ से एक तरह से बानी PTI से एक अच्छा जेस्टर था, या कासिम और सुलेमान के आने के हवाले से हुकूमत पे प्रेशर डेवलप हो रहा है जिसकी बेस पे ये तमाम तर मामलात एक बार फिर से शुरू कर दिए गए? मैं आपकी दूसरी वाली बात को सेकंड करूंगा कि कासिम और सुलेमान का जो प्रेशर है वो मेरा ख्याल से फील हो रहा है। पिछले 4 महीने से अपने बेटों से उनकी बात नहीं कराई जा रही। पियर्स मॉर्गन के शो में जब वो ये कहते हैं कि ये कहाँ के इंसानी हकूक हैं कि 4 महीने हो गए हम अपने बाप से जो है वो राब्ता नहीं कर पा रहे और इससे कबल हमारी बात होती थी, तो फिर हमने ये देखा कि आज के दिन ही खबर आई कि इमरान खान साहब की कासिम और सुलेमान से बात करा दी गई है, 1 घंटे के लिए कराई गई है। मुझे एक ये नहीं समझ आती कि एक जो कैदी होता है उसको जो हकूक इंटाइटल्ड होते हैं उसके बारे में फैसला आते हैं तो उस पर भी अमल दरामद कराने में क्या कबाहत है? या तो फिर आप ये मान लें कि अडियाला का जो सुप्रिटेंडेंट है उसकी एक अपनी रियासत है, उसका एक अपना कानून है, वो अपनी मर्जी से जो चाहे करेगा, वो आईने पाकिस्तान के ताबे नहीं है, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के ताबे नहीं है, उसकी जो मर्जी होगी वो करता रहेगा। तो फिर मैं आपकी बात दुरुस्त मान लूंगा कि ठीक है आप कोई सहूलियात ना दें, इमरान खान साहब जिस तरह से उनको जिस तरह से रखा हुआ आप रखें। जब आपने ये बात तस्लीम करनी है कि वो रियासत पाकिस्तान आईने पाकिस्तान की जो है ताबे है और पाकिस्तान जो हाई कोर्ट है, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, उसका हुक्म मानना है, उसे अगर ना करने की सूरत में तौहीन अदालत होगी। फिर रियासत से ये सवाल जरूर बनता है कि अगर वो ये हुक्म नहीं मान रहा और उस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई भी नहीं हो रही, फिर अदालतों पे भी सवाल बनता है। तो मेरा ख्याल से जो प्रेशर बन रहा है कासिम और सुलेमान के आने की वजह से, इस वजह हम देख रहे हैं कि सहूलियात भी अब दी जा रही हैं। हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं
جو ہے وہ حکومت لچک کا مظاہرہ کرتی ہے. اس سے قبل ملاقاتوں کے لیے کھڑے رہتے تھے, ایون علیمہ خان صاحبہ کھڑی رہتی تھی. مظہر برلا صاحب نے آپ کو بتایا کہ وہ خود ملاقات کے لیے گئے لیکن ملنے نہیں دیا گیا. اب ایک انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ یا وہ جرنلسٹ جو کہ فیکٹس گیدر کرنے آیا ہے, اس کو کتنا مسئلہ. میں خود گیا اڈیالہ جیل, اب حالانکہ میں نے تو اس ایونٹ کی رپورٹنگ کرنی تھی لیکن اندر جانے نہیں دیا گیا. تو ایک بات بڑی واضح ہے کہ جیل میں بیٹھا شخص جو ہے وہ ہمیں آزاد نظر آتا ہے, اور باہر جو ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ ہمیں کسی نہ کسی سوچ کے قیدی ضرور نظر آتے ہیں. اس ایک کاشف بھائی نے بات کی تھی, یہ تو اب جو سہیل پڑھائی صاحب جیسے صحافی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ڈیل آفر کی گئی, اور اس ڈیل میں انہیں کہا گیا کہ آپ چلے جائیں, اس حکومت کو مان لیں, بنی گالا چلے جائیں. تو عمران خان صاحب کا علی امین گنڈا پور کو جواب تھا کہ میں جوتی اتاروں. تو یہ ابھی رائٹ ناؤ ابھی منصور علی خان صاحب کے ساتھ جو سہیل بڑائی صاحب کا انٹرویو ہوا ہے اس میں یہ بات کہی گئی ہے. تو یہ زبان زد عام ہے کہ آفر ہوئی, عمران خان صاحب نے ایکسپٹ نہیں کی. اور عمران خان صاحب نے ایکسپٹ کیوں نہیں کی؟ کیونکہ وہ دوسرے لیڈرز کی طرح کمپرومائز نہیں چاہتے. وہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے کو ونس فار آل سیٹل کیا جائے. اب پاکستان میں جو سب سے بڑا مسئلہ 75 سالوں میں ہم یہ دیکھتے رہے آئے ہیں کہ جمہوریت اپنے اصل معنوں میں کبھی بحال نہیں ہوئی. کیا ہم دیکھتے آئے ہیں کہ یہاں پہ ایک ہائبرڈ نظام ہی رہا ہے. تو مائٹ بی پاسبل کہ یہ جو عمران خان صاحب ایک بیڑا اٹھائے ہوئے ہیں, کیا پتہ کسی پار لگے, لیکن ابھی جو سختیاں ہیں وہ ان پر جو ہے ہمیں اسی طرح نظر آ رہی ہیں. کچھ سہولیات جو دی گئی ہیں وہ فار دا ٹائم بینگ ہیں اور وہ انڈر پریشر دی گئی ہیں. ٹھیک, کاشف صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی. آپ نے تمام تر گفتگو سنی. قمر زاہدی صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام تر معاملات جو ہیں بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ایک بار پھر سے اچھا سلوک رکھنے کی ایک وجہ ہے کہ قاسم اور سلیمان کے آنے کی وجہ سے حکومت پہ پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے. لیکن آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آج علیمہ خان نے سٹیٹمنٹ دیا اور انہوں نے کہا کہ قاسم اور سلیمان اگر آئیں گے تو وہ ڈائریکٹ اڈیالہ جیل جائیں گے اور بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کریں گے 5 اگست کی تحریک کے حوالے سے. آپ سمجھتے ہیں کہ قاسم اور سلیمان اگر واقعی پاکستان آ جاتے ہیں تو وہ 5 اگست کی تحریک میں جان ڈال دیں گے اور تحریک کو لیڈ بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں پلوشا, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آپ 75 سال کے پاکستان کے نظام کو حد پہ تنقید بنائیں, آپ کا رائٹ ہے, لیکن اس 75 سال میں جس کے بس میں جو آیا کیا اس نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا؟ کیا اس کے اوپر کوئی بیٹھ کے آرگومنٹ کر سکتا ہے؟ کوئی بندہ بیٹھ کے کہے کہ 2018 کی حکومت جو ہے وہ ہائبرڈ نظام کے تحت نہیں بنی تھی, کیا اس میں مینڈیٹ چوری نہیں کیا گیا تھا؟ کیا راتوں رات نون لیگ کی ٹکٹیں نہیں ڈیل کی گئی تھی؟ اچھا پھر عجیب بات یہ ہے کہ استدلال یہ عجیب ہے. بس حد احترام میرے بڑے سینئر بڑے بھائی ہیں مظہر برلا صاحب, سر چوری شدہ مینڈیٹ والوں کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے ابھی 15 دن پہلے کے پی کے میں سینٹ کی ٹکٹیں تقسیم کی ہیں. کسی کا بھائی, کسی کا بیٹا, کسی کا دوست, کسی کا منظور نظر آپ نے منتخب کروایا, اور پارٹی کے تحریک انصاف کے کارکنان کی ٹکٹیں آپ نے سنیچ کی ہیں, اور پھر بیرسٹر گور کہتے ہیں کہ ہم نے جو ٹکٹیں دی بانی کی منشا سے دی. اچھا اس سے پیچھے چلے جائیں, پرویز الہی صاحب نے سینٹ پنجاب میں کنسنسس سے سینٹ کا الیکشن کروایا. یہ چوری شدہ مینڈیٹ والے جب آپ کو سینٹ کی ٹکٹیں چاہیے ہو تو آپ کی سارانکوں پہ, اور جب آپ سینٹ کی ٹکٹیں الیکٹ کروا چکے ہو اور عوام آپ سے سوال کرے تو آپ کہیں جی مینڈیٹ چوری ہے. کیا چمبے کی بات ہے, کیا بے وقوفانہ استدلال یہ پولیٹیکل لوگ دیتے ہیں. انہوں نے عوام کو کیا سمجھ رکھا ہے کہ آپ اپنے بھائی بیٹے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ جائیں, لیکن عوام کی بات کریں, امن کی بات کریں, معیشت کی بات کریں, کلائمیٹ چینج کی بات کریں تو آپ ایک دوسرے کے خلاف شروع ہو جائیں. تیسری بات, خود علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ ہماری ڈیل میچور ہونے کے نزدیک تھی. ہم کہہ رہے تھے کہ بانی کو نتھیا گلی یا کے پی کے جیل میں شفٹ کر دیں, لیکن حکومت کہہ رہی تھی کہ آپ بنی گالا لے کے جائیں, اور اس پہ ڈیل ٹوٹی. میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں, قاسم صاحب ہوں یا سلمان صاحب ہوں, دیکھیں ایک تو بات کیٹیگوریکلی آ گئی کہ جی نہ وہ تحریک کے لیے آ رہے ہیں, نہ تحریک کو لیڈ کرنے کے لیے آ رہے ہیں, نہ اس میں کوئی لینا دینا ہے. جی قاسم اور سلمان اگر پاکستان آئیں گے, یہ میری بات آپ ریکارڈ میں رکھ لیجئے گا پلوچا صاحبہ, جی قاسم اور سلمان اگر پاکستان آئے تو وہ صرف اپنے والد محترم کو, بانی تحریک انصاف کو اس بات پہ قائل کرنے کے لیے آئیں گے کہ پلیز آپ ڈیل ایکسپٹ کیجئے اور ہمارے ساتھ جائیے.
ठीक। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, डील देने वाले की मजबूरी क्या है, मुझे आप बताएं मौजूदा सियासी निजाम की क्या मजबूरी है। उनके पास 2 तिहाई अक्सरियत आ गई, 26वीं आईनी तरमीम हो गई, आप उसको माने या ना माने, वो 26वीं आईनी तरमीम के मजे ले रहे हैं। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपनी मर्जी के आईनी बेंच बना दिए, उन्होंने हाई कोर्ट अपनी मर्जी से चला लिया, वो 27वीं आईनी तरमीम भी ले आएंगे, वो जो मर्जी करें। आपके पास एक ही रास्ता था, आप पार्लिमान में रुकते, आप पार्लिमान में मनूवर करते। अगर आपने पार्लिमान में मनूवर करना है तो आपको पीपल्स पार्टी का कांधा इस्तेमाल करना पड़ेगा। लेकिन जुल्म यह है कि आपके तो रोजाना की बुनियाद पे एमएनए और सेनेटर जो है नायल हो रहे हैं, सजा याफ्ता हो रहे हैं 9 मई में। और अभी आप देखिए कि इस सारे मामले से आपका नुकसान का लेवल क्या चलेगा कि आप पार्लिमान में मिनिमाइज हो जाएंगे। सो मेरा एक ही बात है, आज सबको अलीमीन गंडापुर क्यों अच्छा लग रहा है, इसलिए कि केपीके की हुकूमत उनके लिए सेफ हेवन है, जो सजा याफ्ता है, 10-10 साल की सजाएं हो गई, वीडियो सामने। अच्छा अगर आप कहें कि सजाएं गलत हुई है तो फिर जैन कुरैशी को बरी क्यों कर दिया गया, ठीक, और दूसरे को सजा क्यों दे दी गई। सो मेरा मामला यह है कि देखिए, आपको अगर आर्गूमेंट में जाना है तो फिर आप पूरे निजाम में देखिए कि उसका बेनिफिशियरी कौन कौन रहा। क्या इमरान खान बेनिफिशियरी नहीं रहा, नवाज शरीफ साहब बेनिफिशियरी नहीं रहे, जरदारी साहब नहीं रहे। अच्छा जमहूरियत की बात कर लीजिए तो यहाँ पे तो जमहूरी लोगों ने बलदियाती इंतखाबात करवाए नहीं। सही। कौन सी जमहूरियत, प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज है भाई जो नून लीग, पीटीआई और पीपल्स पार्टी के नाम पे चल रही है, अपने अपने लोगों को नवाज रहे हैं, अपने अपने लोगों को टिकटें दे रहे हैं, अपने अपने खानदान को नवाज रहे हैं। इस निजाम का, इन सियासी जमातों का ना कोई नजरिया है ना सोच है। अपने खानदान को मजबूत करो, अपनी औलादों के कारोबार को मजबूत करो और मुल्क से बाहर जाके अयाशी करो। और तीसरा कोई लेना देना नहीं है आवाम का किसी भी जमात के साथ, ये सिर्फ ड्रामे हैं। मैं आपको लिख के दे रहा हूं, मैंने बहुत पहले ये बात कही थी, जिस दिन इमरान खान की डील होगी और इमरान खान साहब की डील होगी तो अदालतों से रिलीफ मिलेगा। ये मेरी बात नोट कर लीजिएगा। अगर डील नहीं होगी तो अदालतों से रिलीफ कभी भी नहीं मिलेगा, ये भी लिख के रख लीजिए। जब डील होगी तो देखिएगा इमरान खान साहब खुद जुबैर उमर की तरह, जिस तरह जुबैर उमर को नून लीग ने छोड़ दिया, इमरान खान खुद अपने लोगों को किस हद तक अपनी पार्टी से छोड़ेंगे, ये भी रिकॉर्ड सामने आ जाएगा। सही सही। मजहर साहब आपकी जानिब आना चाहूंगी, आपने तमाम तर गुफ्तगू भी सुनी और साथ में अलीमा खान के एक और स्टेटमेंट का जिक्र भी करती चलूं। अलीमा खान ने 5 अगस्त के साथ साथ 14 अगस्त की प्रोटेस्ट के हवाले से भी जिक्र किया है कि 5 अगस्त को भी प्रोटेस्ट होगा और 14 अगस्त को भी करेंगे। आप ये समझते हैं कि ये प्रोटेस्ट लॉन्ग टर्म होगा, क्योंकि उनके अपने बयानात में ही हमें तजाद दिखता है। अगर लॉन्ग टर्म होता तो 5 अगस्त के प्रोटेस्ट को ही आगे बढ़ाते, 14 अगस्त के प्रोटेस्ट की जरूरत ही ना पड़ती। पलशा अगर आप मुझे इजाजत दे तो मैं, मेरे दोस्त काशिफ साहब ने कुछ बातें की है, मैं थोड़ा सा जवाब अगर दे दूं। जी जी सर प्लीज। मैं 40 साल से इलेक्शन देख रहा हूँ। 1985 का इलेक्शन देखा जो गैर जमाती था, एक डिक्टेटर ने कराया, उसमें से ये मुस्लिम लीग नामी जमात निकाली। फिर 88 में आप देखें कि किस तरह नवाज शरीफ साहब वजीर आला भी होते थे निगरान और इलेक्शन भी लड़ रहे होते थे। फिर उसी इलेक्शन में, चूंकि उस वक्त सूबाई असेंबली के इलेक्शन 3 बाद होते थे, तो सूबाई तासब पे नारा लगाया गया, अखबारात में इश्तहार छापे गए, जाग पंजाबी जाग। फिर वो जो असगर खान केस है 90 में, वो देखिए किस तरह आईएसआई से उन्होंने पैसे लिए। फिर उसके बाद एक बिल्ली चूहे का खेल बना रहा 90 की दहाई। फिर 12 अक्टूबर आ गया, फिर उसके बाद 2013। अच्छा 13 का इलेक्शन, ये मैं ऑन द रिकॉर्ड आपको कह रहा हूं, 13 का इलेक्शन इमरान खान जीत रहा था। मुझे उस वक्त को डीजी आईएसआई ने ये बात बताई कि मुझे 15 दिन पहले जी आर्मी चीफ ने बुलाया और कहा कि क्या पोजीशन है। तो मैंने उन्हें कहा जी 90 से 95 सीटें पीटीआई जीत रही है, 65 से 70 सीटें नून लीग जीतेगी और 40 से 45 पीपल्स पार्टी। उनका कहना है कि मुझे अगले दिन फिर बुलाया और फिर कहा गया कि आप नहीं इलेक्शन देखेंगे, अब और बंदों की मैंने ड्यूटी लगा दी है, वो इलेक्शन देखेंगे। ये वही 2013 का इलेक्शन है जो रात को 10:30 बजे चहेता नवाज शरीफ पता नहीं किससे अक्सरियत मांग रहा था कि मुझे 2/3 अक्सरियत चाहिए जी। वोटिंग तो हो चुकी थी, रात को 10:30 बजे कौन सी वोटिंग थी। तो खैर उसको जो चाह सौदाकारी हुई दे दिया। 2018 के इलेक्शन में जी मैं ये मानता हूं कि एस्टेब्लिशमेंट
عمران خان کے ساتھ تھی، لیکن اس کے ساتھ ہاتھ کیا کیا؟ ہاتھ یہ کیا، اس وقت کے افسران سے بھی میری کئی گپ شپ ہوتی رہی، انہوں نے کہا ہم اس کو نہیں جیتنے دیں گے اتنا، بھائی یہ خراب کرے گا، اس لیے انہوں نے وسطی پنجاب سے 32 سیٹیں چھین کر نون لیگ کو دی. انہوں نے کہا، بلکہ پنجابی میں کہا، انہوں نے کہا ہم اس کو ڈڈو تولنے پہ رکھیں گے، یعنی مینڈک تولنے پہ. انہوں نے کہا ہم اس کے پاسبک کے طور پر ایم کیو ایم کے ممبر ڈالیں گے، بی ایس پی کے ڈالیں گے، کاف لیگ کے ڈالیں گے. ہم نہیں چاہتے کہ یہ بندہ جو ہے کھل کے کام کر سکے. تو یہ کھیل تو ہوتا رہا. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو غلط ہوا تو ہم آئندہ بھی مانتے جائیں کہ غلط ہونا چاہیے. نہیں غلط ہونا چاہیے. یہ اتحاد 50s میں بنا تھا. سول بیوروکریسی، ملٹری بیوروکریسی، جوڈیشری اور یہ جو الیکٹیبلز ہیں، یہ 4 جماعتی یا 4 چیزوں کا اتحاد جو ہے یہ پاکستان پر بلا شرکت غیر حکومت کرتا رہا. اب مصیبت کیا بنی ہے 2024 کے الیکشن میں؟ اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ جو پارٹیاں بناتی تھیں وہ راتوں رات مقبول ہو جاتی تھیں. اس الیکشن میں 2 پارٹیاں انہوں نے نہیں بنائی، ایک آئی پی پی بنائی، ایک پارلیمنٹیرین بنائی. دونوں کو کسی نے منہ نہیں لگایا. پھر اس کے بعد پرانی پارٹیوں پہ دستے شفقت رکھا، ان کو منہ نہیں لگایا. بلکہ نواز شریف صاحب دونوں حلقوں سے الیکشن ہار گئے. لاہور کے وہ جو آر او تھے اصغر جوئیہ، انہوں نے تو سائن نہیں کیے. جو ڈپٹی آر او تھے مبینہ طور پر انہوں نے پیسے لے کر سائن کیے کیونکہ وہ ہار چکے تھے. تو اب سوال بن چکا ہے طاقتوروں کے لیے کہ ان کے کہنے پر لوگ نہیں آ رہے، ان کے کہنے پر لوگ ووٹ نہیں دیتے. جو پاکستان کے لوگ بیوقوف بنتے رہے 70-78 سال، وہ اب بیوقوف نہیں بن رہے. صحیح. یہ قصہ ہے سارا. اب جو 5 تاریخ کو، میں نہیں سمجھتا کہ 5 تاریخ کو کوئی نقطہ عروج پہ ہوگی تحریک. نہیں، یہ تو کچھ لوگ نکلیں گے، پھر 14 کو نکلیں گے. اسی طرح تحریکیں چلتی ہیں اور ہو سکتا ہے ستمبر میں تحریک جان پکڑے. یہ تو موسم ہی نہیں ہے تحریک کا. لیکن چلے، ان کی تیاری ہو رہی ہے، وہ تیاری کریں. مگر یہ یاد رکھیے، میں پی ٹی آئی کی بات نہیں کر رہا، پاکستان کے لوگ تنگ ہیں. عالمی اداروں کی رپورٹیں ہیں، آدھا پاکستان غربت کی لکیر سے نیچے رہ رہا ہے. پاکستان کا کسان رل گیا ہے. پاکستان کے مزدور کے پاس کام نہیں. ٹھیک ہے سر، آپ کا سٹیٹمنٹ، مظہر صاحب آپ کا سٹیٹمنٹ آ چکا ہے. 70% نوجوانوں کے سامنے بےروزگاری کا سیلاب ہے. وہ لوگوں کو آپ کدھر کریں گے؟ بد امنی ہے، قتل و غارت ہے، یہ لوگوں کے مسائل ہیں. ٹھیک ہے سر، آپ کا سٹیٹمنٹ آ چکا ہے. میں اس حوالے سے آپ کی طرف ایک بار پھر سے آؤں گی. قمر زیدی صاحب، آپ کی جانب بڑھوں گی. آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، جو آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک ہے وہ افغان مہاجرین کی جو پاکستان میں جو مقیم تھے ان کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. وزیر داخلہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ افغان مہاجرین کو جو پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم تھے ان کو بے دخل کیا جائے، اور ڈیڈ لائن جو دی گئی تھی وہ بھی ختم ہو چکی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی افغان مہاجرین کو اس وقت بے دخل کر دینا چاہیے، یا حکومت کو چاہیے کہ وہ اس فیصلے پر ایک بار پھر سے نظر ثانی کرے تاکہ افغان جو حکومت ہے اس سے ہمارے معاملات تھوڑے بہتر ہو سکیں؟ دیکھیں، افغان مہاجرین کے معاملے سے جو معاملہ ہے یہ بڑا سینسیٹیو ہے، اور رائٹ ناؤ پھر ہم نے جس طرح سے ان لوگوں کو جگہ دی تھی، جس طرح سے اس کے بعد حالات بنے، جس طرح سے ہمارے معاملات ٹی ٹی پی اور افغان جو جہادی ہیں، افغان مجاہدین ہیں، ان کے ساتھ چل رہے ہیں، تو ان سب کو دیکھ کے ایک پالیسی ڈیسیجن لیا گیا. اور یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ پلس سول بیوروکریسی اور ہماری جو حکومت ہے، صاحب اقتدار لوگ، انہوں نے مل کر یہ کنسنسس کیا کہ افغان مہاجرین کی واپسی ہونی چاہیے. اور افغان مہاجرین کی واپسی اس وجہ سے بھی ضروری ہے کیونکہ یہاں پہ اس کے 2 پہلو ہیں. ایک تو جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ افغان مہاجرین جو یہاں پر آئے ہیں اس کے بعد ایک تو جرائم کی شرح میں اضافہ ہوا ہے، دوسرا پھر افغان جو مہاجرین ہیں ان کو بھیجنے کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ جو افغانستان ہے وہ پاکستان میں دہشت گردی
اسپانسر کر رہا ہے, خصوصاً تحریک طالبان پاکستان کی بات کی جائے. یہ معاملہ جو ہے کئی دفعہ اٹھایا گیا اور کہا گیا کہ تحریک طالبان پاکستان جو ہے اس کو سپورٹ حاصل ہے, افغانستان کی وہاں پہ مجاہدین کی سپورٹ حاصل ہے, افغان حکومت اس کے سر پہ ہاتھ رکھے ہوئے, لیکن اس معاملے کو ایڈریس نہیں کیا گیا, جس کے بعد کسی نہ کسی حد تک یہ ڈیسیجن لیا گیا کہ پاکستان بھی پھر ٹیٹ فار ٹیٹ پالیسی رکھے گا, کیرٹ اینڈ اسٹک کی پالیسی ہوگی, ہم بھی پھر آپ کو جو ہے وہ آپ کے یہاں پہ جو مہاجرین آئے ہیں جن کو بڑی تعداد میں پاکستان نے فراف دلی کے ساتھ ایکسپٹ کیا تھا, وہ ایک مشکل ٹائم سے گزرے, وہ مشکل ٹائم جو ہے پاکستان نے ان کو یہاں پہ سرو کیا, یہاں پہ پاکستان کی ریاست کے کچھ لوگ شہری بھی بنے, یہاں پہ حقوق ان کو ملتے رہے. لیکن اب ایک ایسا وقت آ گیا کہ جب پاکستان میں خود ایک صوبے میں پرٹیکولرلی بد امنی ہے, وہ بد امنی کس وجہ سے ہے وہ بھی ہمیں معلوم ہے, افغانستان کے راستے جو دہشت گردی ہوتی ہے وہ بھی ہمیں پتہ ہے. تو میرا خیال سے اسٹیٹ آف پاکستان کا یہ ڈیسیجن اور بالکل درست ڈیسیجن ہے کہ افغان مہاجرین کی واپسی کا یہ ٹائم ہے اور ان کو واپس بھیجا جانا چاہیے, کیونکہ ہمیں اپنے ملک سے پیارا کوئی نہیں ہے. یہاں کی سیکیورٹی صورتحال, یہاں پہ جو خصوصاً تحریک طالبان کا خدشہ پیش کیا جا رہا ہے, اور خصوصاً یہاں پہ جو حالات بنتے جا رہے ہیں, کے پی کی اگر میں بات کروں جس میں گرینڈ آپریشن کی بات ہو رہی ہے کہ گرینڈ آپریشن کیا جانا چاہیے, تو بالکل درست فیصلہ ہے, ان کو اپنے وطن واپس جانا چاہیے. وہاں پہ ان کی حکومت, طالبان کی حکومت ایک قائم ہے آلریڈی, وہاں پہ جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں اب تو لوگ اس کی ایکسیپٹیبلٹی کی طرف بھی آ رہے ہیں, مختلف ممالک سوچ رہے ہیں کہ ان کو ایکسیپٹیبل کیا, ان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے یا نہیں. تو میرا خیال سے یہ بالکل درست فیصلہ ہے سول بیوروکریسی اور ملٹری قیادت کا کہ افغان مہاجرین کو واپس بھیجا جانا چاہیے. ٹھیک, کاشف رفیق صاحب آپ کی جانب بڑھوں گی, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ پچھلے کچھ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کا جو وفد تھا وہ افغانستان گیا, اور کل افغانستان کا وفد پاکستان بھی آ رہا ہے. ان تمام تر دوروں سے, ملاقاتوں سے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں وہ بہتری کی جانب بڑھ سکتے ہیں, کیونکہ آج ان تعلقات کا ذکر بانی پی ٹی آئی نے بھی اپنے اسٹیٹمنٹ میں کیا. دیکھیں, بلا شبہ اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ افغانستان سے انسرجنسی پاکستان میں ہوئی جس کو ٹوٹلی فنڈنگ اور سپورٹ اسرائیل اور بھارت کی, یہ ایک انیکسس تھا جو ہمارے خلاف استعمال ہوتا رہا, جس کے شواہد پاکستان کے اداروں نے متعدد دفعہ میڈیا کو بھی دیے, انٹرنیشنل فورمز میں بھی دیے. اس کے بعد ہم نے آپریشنز بھی کیے, اس کو ہم نے انٹرسپٹ بھی کیا, ٹریڈ بھی روکا, لیکن ابھی ریسنٹلی ہم نے یہ ایک محدود طریقے سے ٹریڈ اور لیجیٹیمیٹ ٹریڈ کو کے اوپر سگنیچر بھی کیا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ہمارے ملک میں افغانستان سے انسرجنسیز نہ ہو تو ہم کمفرٹیبل ہیں, ہمیں افغانستان سے ٹریڈ کرنے میں, ساتھ چلنے میں کوئی حرج نہیں ہے. انلیگل امیگریٹ پوری دنیا کا مسئلہ ہے, صرف ایک پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے, وہ باہر جانے چاہیے. لیکن ایک چیز جو ہے وہ میں آپ کے دیکھنے والوں کو ضرور یاد کروانا چاہتا ہوں کہ حضور گڈ طالبان سے بات کیجئے, ان کو آباد کیجئے. یہ جس دور میں ہوا نا, اس دور میں بھی تحریک انصاف کی حکومت ہوا کرتی تھی, اور میں اس مجھے آج مراد سعید صاحب کی وہ باتیں یاد آ رہی ہیں کہ وہ پریس کانفرنسز کر کے چیخ کے کہہ رہے تھے کہ سر دیکھیے یہاں پہ لوگ آ رہے ہیں میرے علاقے میں, سواد میں, ان کو روکیے کیجئے. کسی نے کہا نہیں تھی, خود مراد سعید صاحب کہتے ہوتے تھے. اب میں سمجھتا ہوں کہ قومی وحدت کی بات ہے اور ملک ہے تو سب ہے, بالکل ملک ہے تو سب ہے. کاشف صاحب بہت شکریہ آپ کا ہمارے پاس, کیونکہ وقت کی بہت کمی ہے, اور ہم آپ تمام معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. ہمارے ساتھ مظہر بلال صاحب, قمر زیدی صاحب اور کاشف رفیق صاحب موجود تھے, اور تینوں نے اپنے موقف کا اظہار کیا. ناظرین, اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اپنے تک کو پہنچتا ہے. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.